बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रॉफिट खिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार का आदमी, और कुछ बड़ा होने जा रहा है। कोई बड़ी खबर आने वाली है, और ये बड़ी खबर इस्लामाबाद से आएगी। इस्लामाबाद इस वक्त अफवाहों की जद में है, और लोग चहमगोइयाँ कर रहे हैं कि ये खबर क्या हो सकती है। इस खबर की कुछ चीज़ें अभी मार्केट में मौजूद हैं, वो आपको बताएंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं। ये कोई स्कैंडल है, ये कोई हुकूमत के हवाले से बड़ी खबर है, या ये खबर जो है वो पाकिस्तान में इक़्तिदार के हवाले से कोई बड़ी खबर है। तो इन तीनों में से मुमकिन चीज़ कौन सी हो सकती है, वो आपको साथ ज़रूर बताएंगे। आपने हमारे साथ रहना है, आपको इस खबर के हवाले से आगाह करेंगे कि इस खबर की हकीकत क्या है, और जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो बड़ा क्या हो सकता है, वो क्या है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। बड़ी खबर यह है कि जनाब एक बड़ा स्कैंडल आने वाला है, और ये स्कैंडल कहने वाले कहते हैं तोशाहाना से भी बड़ा स्कैंडल होगा। वैसे तो हम कहते हैं मेरी घड़ी मेरी मर्जी। वो इस बात पर स्टैंड ले चुके हैं कि घड़ी मुझे तोहफे में मिली थी, मैं उसे बेचूं या रखूं। तो घड़ी के मामले में खान साहब अपने आप को क्लियर कर चुके हैं, लेकिन उनके मुखालिफिन ये कहते हैं कि ये घड़ी चूँकि मुल्की ख़जाने की अमानत थी, तोशाखाने की थी, और तोशाखाने के तोहफ़ आप कीमतन ख़रीद सकते हैं, ले सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं, लेकिन उसे बाज़ार में नहीं बेचा जा सकता। तोहफ़ का ताल्लुक़ जो है मोहब्बत से और गैरत और हमीयत से होता है। जो तोहफ़ आपको दिए जाते हैं वो बराए फ़रोख्त नहीं होते। जो तोहफ़ा बिकने के लिए हो वो तोहफ़ा नहीं होता, वो रिश्वत होती है। रिश्वत के तौर पर जो चीज़ें ली और दी जाती है वो बाज़ार में बेची और ख़रीदी जा सकती हैं, लेकिन तोहफ़ जो है वो मोहब्बत और एक ताल्लुक़ की अलामत होते हैं, इस्तारा होते हैं। उन्हें बाज़ार में बेचने वाला यकीनी तौर पर गैरतमंद नहीं हो सकता। लेकिन वो हमारे लीडर ईमानदार जो थे, वो बड़े सादिक अमीन, जिनके ऊपर बड़ी मोहरें लग चुकी हैं, उन्होंने 6 अरब मालियत की ज्वेलरी जो कि उन्हें गिफ्ट में मिली थी वो भी बाज़ार में बेच दी है। और ये है वो स्कैंडल जो कि अभी सामने आने वाला है। ये खबर इमरान खान के हवाले से सामने आ रही है कि जनाब हमारे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बैरून मुल्क से, यानी जो दोस्त मुल्क की तरफ से उन्हें 6 अरब रुपए मालियत की ज्वेलरी मिली थी, वो भी दान कर दी है, मुफ्त नहीं की थी। उसके 6 अरब रुपये वसूल किए हैं। और ख़बर यह है कि उन्होंने ये ज्वेलरी तोशाखाने से इसकी जो कीमत लगवाई वो 3 करोड़ थी, और इसकी कीमत अदा की 1.5 करोड़। तो मामला किया लीगल, और उसके बाद उन्होंने ये ज्वेलरी बेची बाज़ार में 6 अरब रुपये मालियत की। तो ये बड़ी ख़बर जो कि पाकिस्तान के ईवानों को इसलिए हिला कर रख देगी कि पाकिस्तान में इमरान खान को जो है वो ईमानदारी का एक मुजस्समा, पुतला, मुहातमत तस्वर किया जाता है। और हमारे जो तहरीक इंसाफ के वोटर और सपोर्टर हैं वो उन्हें एक बड़ी ही यानी मुताहर किस्म की, बड़ी पाक किस्म की, पाकीज़ा किस्म की शख्सियत समझते हैं, और हालांकि वो है नहीं। और उनके बारे में तो ये बात खुली हकीकत है कि उनकी एक बेटी मौजूद है, टेरियन, जिसके हवाले से भी बहुत बड़ा केस भी अदालत में चल रहा है, और उसके हवाले से ये सवाल है कि क्या वो उनकी बेटी है या नहीं है, और लीगल है, इलीगल है। उनके करैक्टर के हवाले से उस केस ने फ़ैसला करना है। वैसे तो खास साहब के करैक्टर के हवाले से फ़ैसला करने की ज़रूरत नहीं है, लोग जानते हैं उनका माजी कैसा था और कैसा नहीं था। अगर ये बात सिर्फ माजी की हद तक होती तो लोग कहते कि चले जनाब 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, उन्होंने तौबा कर लिया, वो नेक हो गए हैं, तो उनका माजी जाने, वो जाने, अल्लाह मियाँ जाने। तो हम मुसलमान इस बात पर ईमान रखते हैं कि जो मामला अल्लाह और बंदे के बीच में होता है वो फिर उन्हीं के बीच में रह जाता है। तीसरा उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं कर सकता, ना उसको कोई लेना देना, क्योंकि ये मामला सिर्फ खुदा का और आपके दरमियान ही है। लेकिन अगर आप सादिक और अमीन की सर्टिफिकेट लेने के बाद, ख़ुद को ईमानदार डिक्लेयर करने के बाद, ख़ुद को एक बड़ा नेक आदमी शो करने के बाद, उसके बाद भी आप चवले मारें, उसके बाद भी आप बाज ना आए, उसके बाद भी आपकी हरकतें वैसी की वैसी हों, तो फिर आपके जो पुरानी जो आपकी वो जो तौबा है वो भी कबूल नहीं होती। वो भी तौबा जो है वो भी तसव्वुर नहीं की जा सकती कि आप वाकई नेक हो गए। तोशाखाने की घड़ी सबके सामने है। खान साहब ने जो तोहफ़ मिले बैरून मुल्क से वो बाज़ार में बेच दिए, और खान साहब कहते हैं मेरी घड़ी मेरी मर्जी। तो खान साहब उस पर जिस ढटाई का मुजाहरा कर चुके हैं उन्हें करना नहीं चाहिए, क्योंकि तोहफ़ा जो है मोहब्बत की तारा होता है। तो जो चीज़ें आपको मिली आप बाज़ार में बेच नहीं सकते। तो खान साहब ने वो चीज़ें बाज़ार में बेच दी। तो अब उन्होंने ज्वेलरी भी बेच दी है। ये ज्वेलरी उन्हें गल्फ़ ममालिक की तरफ से मिली थी। अब ये सऊदी अरब की तरफ से मिली है, या यूएई की तरफ से मिली है, या किसी और मुल्क की तरफ से मिली है, लेकिन ये ज्वेलरी के बारे में ये रिकॉर्ड मौजूद है कि ये मिली है।
تو آپ تصور کریں 6 ارب روپے کی مالیت کی جب جولری کھانے کے بعد جب یہ معاملہ سامنے آئے گا تو پھر خان صاحب کی جو پوزیشن ہے وہ کیا ہوگی؟ وہ کہ یوتھی اب بھی نہیں مانیں گے، وہ تو خان صاحب کے حوالے سے کوئی بھی بات سننا پسند نہیں کرتے، اور خان صاحب کا عالم وہی ہے جیسے گرو کا ہوتا ہے اور چیلوں کا ہوتا ہے۔ چیلے اپنے گرو کی ہر بات کو جسٹیفائی کرتے ہیں، وہ سچی ہو، جھوٹی ہو، غلط ہو۔ اس کی دنیا میں کئی مثالیں موجود ہیں، ماضی میں کئی مثالیں موجود ہیں، ماضی قریب میں کئی مثالیں موجود ہیں، حال ہی میں بہت سے کیس موجود ہیں۔ ماضی قریب کی ایک مثال گرو رجنیش کی ہے، امریکہ میں تھے، ایک ہندو گرو تھے، اور لیکن ان کی ماننے والے ان کو اس طرح مانتے تھے کہ وہ بے لباس ہو جایا کرتے تھے، جن میں معروف اداکار ونود کھنہ جو اپنی پرائم یعنی جوانی کے یام میں فلم انڈسٹری چھوڑ کے ان کے پیچھے لگ گئے اور ان کے آشرم میں کئی سال تک رہے، اور کئی سالوں کے بعد ان کی آنکھیں کھلیں تو وہ پھر پلٹ کے واپس آئے اور انہوں نے پھر اس کو خیر بات کہا، اور جب گرو رجنیش کی بہت ساری چیزیں کھلیں تو پتہ چلا کہ وہ بھی ایک یعنی فراڈ تھا۔ تو ایسی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ایسے بہت سارے گرو ہوتے ہیں۔ انڈیا میں آپ دیکھیں کتنے گروؤں کے آشرموں پہ چھاپے پڑے تو پتہ چلا وہ جو گرو تھے وہ اصل میں وہ گرو گھنٹال تھے، اور انہوں نے اپنے آشرم میں کئی ایسے کام کیے جن میں یہ جو جنسی ہراسگی کے معاملات ہیں، کچھ اور بہت سارے معاملات سامنے آئے۔ تو چونکہ مذہب ہے تو اس لیے میں زیادہ اس پہ بات نہیں کرتا، بعض لوگوں کے جذبات ہرٹ ہوتے ہیں، لوگ ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے مذہبی روحانی پیشوا ہیں اور یہی ہمارا سب کچھ ہے۔ اب کل وہ شیر رشید کہہ رہا تھا کہ جی لوگ خانہ کعبہ کی دیواروں سے لپٹ کر رو رہے تھے کہ جناب کون سی حکومت آ گئی۔ بھائی خانہ کعبہ گئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، دنیا کی چیزیں دنیا میں رہ جانی، دنیا میں کون سی حکومت ہے کون سی نہیں ہے، کون سا ملک چل رہا ہے کون سا نہیں ہے، کوئی آپ پیدائش میں تو ساتھ لے کر نہیں آئے نا، یعنی آپ کے ساتھ تو کچھ چیز وجود میں نہیں آئی۔ تو یہ جو آخرت کے معاملات ہیں ان کو آپ دنیاوی معاملات سے علیحدہ رکھیں۔ میں اس بات کے سخت مخالف ہوں، کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے، یہ سیاست دنیا داری اس کے اندر مذہب کو لانا یہ تو کوئی اس کا کوئی تک نہیں بنتا۔ آپ کے معاملات اللہ کے ساتھ ہے، جب آپ اللہ کے گھر چلے جاتے ہیں تو ایک تو اللہ بلائے، یہ بڑی بات ہے۔ بڑے بڑے دنیا میں کروڑ پتی ارب پتی لوگ موجود ہیں جن کو اللہ نہیں بلاتا، جن کو اللہ توفیق نہیں دیتا کہ وہ آ کے میرے گھر کی زیارت کر لو، اور جن کو اللہ توفیق دیتا ہے وہ جا کے کہیں گے عمران خان صاحب کی حکومت کو بحال کر دو، عمران خان کو واپس لے آؤ، جیسے عمران خان نے آپ کی بخشش کرانی ہے۔ بھائی نہ بخشش عمران خان نے کرانی ہے، نہ بخشش نواز شریف نے کرانی ہے، نہ بخشش زرداری نے کرانی ہے، نہ مولانا طارق جمیل نے کرانی، کسی نے دنیا میں بخشش نہیں کرانی ہے آپ کی۔ اللہ جس کو چاہے گا وہ اقتدار دے دے گا، اگر اللہ نے کل عمران خان کو اقتدار دیا تو کل پھر دے دے گا۔ تو یہ اسی طرح کے گرو ہوتے ہیں اور اسی طرح کے چیلے ہوتے ہیں۔ تو جو چیلے ہیں وہ نہیں مانیں گے، جو عمران خان کو گرو مان چکے ہیں وہ کہاں مانیں گے، وہ نہ توشہ مانیں گے، نہ وہ زیورات مانیں گے، نہ وہ کوئی اور مانیں گے۔ لیکن جو ہم دنیا دار قسم کے لوگ ہیں وہ تو کہیں گے نا کہ جناب دنیا میں جو آپ نے اپنے لیے اسٹینڈرڈ سیٹ کیے ہیں، جن کی بنیاد پر دنیا میں آپ کو عزت مراتب اور ساری چیزیں ملتی ہیں، وہ آپ کی پرفارمنس، آپ کا میرٹ، آپ کا کریکٹر، یہ ساری چیزیں دنیا کے لیے ہیں جس میں آپ دنیاوی عہدے حاصل کرتے ہیں۔ اگر آپ تعلیم اچھی حاصل کریں گے تو آپ کل کو اچھے عہدے پر پہنچ کے کسی پوسٹ پر افسر لگ جائیں گے، یہ دنیاوی عہدہ ہے، یہ دنیاوی محنت ہے۔ اور اگر آپ تعلیم حاصل نہیں کریں گے کل کو آپ جاہل رہ جائیں گے، آپ کوئی ریڈی بان بن جائیں گے۔ اچھا تعلیم حاصل نہیں کریں گے تو ضروری نہیں ہے کہ آپ ریڈی بان بن جائیں، آپ کی تعلیم نہیں، آپ کے پاس کچھ نہیں تھا لیکن پتہ چلا آپ کسی ارب پتی کے گھر میں پیدا ہو گئے، آپ کے پاس بڑی دولت ہے، تو اس میں تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ تخصیص نہیں ہے۔ تو اس طرح یہ سوچنا کہ جی عمران خان کی حکومت آ جائے گی تو ہمارے سارے دل ادھر دور ہو جائیں گے اور لوگوں کو ہم ایموشنل بلیک میل کریں کہ یہ جو دعائیں مانگ رہے ہیں بڑے نیک لوگ ہیں، باقی سارے فراڈ لوگ ہیں، ایسا نہیں ہے۔ لیکن یہ جو اپنے آپ کو شیشے کے گھروں میں بند کر لیتے ہیں نا اور وہاں سے بیٹھ کے دو پتھر مارتے ہیں، پھر جب ان پہ پتھر پڑنے ہیں تو پھر کیا ہونا ہے، شیشے کا گھر چکنا چور ہوگا۔ تو خاص سب کو جو شیشے کا گھر ہے وہ چکنا چور ہونے جا رہا ہے، اور یہ سیاست کے اندر ان کے اوپر ایک بہت بڑا یعنی انقلاب پیدا کرے گا۔ تو میں اس لیے والے سے آپ کو خبر دے رہا ہوں۔ اس کے علاوہ دیکھیں پروپیگنڈا جھوٹ اس وقت اتنا پھیلایا جا رہا ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ وہ ہماری ایک روز ویلٹ ہوٹل ہے امریکہ میں، وہ پتہ نہیں کب سے بک رہا ہے، ہر حکومت آتی ہے، زرداری کے دور سے روز ویلٹ بکنا شروع ہوا ہے۔ جب بکنے کی بات ہوتی ہے تو کہتے ہیں جی وہ زرداری صاحب اپنے رشتہ داروں کو دے رہے ہیں، اور وہ پیپل پارٹی کا فلانا بندہ ہے وہ لے رہا ہے۔ پھر نواز شریف کی حکومت آ گئی، وہ جی نواز شریف صاحب کے فلانے رشتہ دار کو مل رہا ہے۔ پھر وہ عمران خان کی حکومت آ گئی، وہ جی زلفی بخاری خرید رہا ہے، اور فلانا ہوٹل دیکھیں جی وہ تو بڑا سستا بک رہا، بڑا مہنگا ہوٹل تھا، اب پھر وہ ہوٹل بکنے کی باتیں ہو گئی ہیں۔ تو یعنی اب کہا جا رہا ہے جی وہ ایک بندے نے وہ پوسٹ کی ہوئی ہے جی یہ تو
اچھا وہ روزویلٹ ہوٹل کے حوالے سے نہیں، میں آپ کو اور بتاتا ہوں، واشنگٹن میں بھی پاکستان کی عمارت ہے، وہ بھی بکنے جا رہی ہے، وہ کو 67 لاکھ یا 68 لاکھ ڈالر کی بک رہی ہے. اس پہ بندے نے کہا جی میں 120 ملین ڈالر دینے کو تیار ہوں اور یہ سستی بیچ رہے ہیں. لو جی شروع، سب حکومت کو گالیاں دے رہے ہیں، دیکھو جی کتنا سستا بیچ دے. میں نے ایک بندہ 120 ملین ڈالر دے رہا ہے، اب بندہ ہے نہیں ہے، اس نے کوئی بٹ دی ہے نہیں دی ہے، وہ ٹویٹر پہ آ کے ٹویٹ کر دیا، نیچے فوٹو لگا دیجیے مجھے دے دیں 120 ملین کا ہے. نیچے لوگوں نے تبصرہ کیا جی 120 بھی کٹ دے رہے ہو، ایک وہ 150 ملین ڈالر کا ہے. ایک اور آ گیا، اس نے کہا جی 200 ملین ڈالر کا ہے. یہ اپنے رشتہ داروں کو کھڑا کریں گے اور بیچ دیں گے اور لے لیں گے. اس پہ بھی جھگڑا شروع ہوا ہے. تو یہ اس قسم کی جو پروپیگنڈا مہم چلائی جاتی ہے وہ صرف ڈی فیم کرنے کے لیے ہوتی ہے، اور یہ اس جو حالات کی خرابی میں اضافے کا باعث بنتی ہے. آپ ڈھونڈ رہے ہیں نا کہ کیا کیا ہو جی، وہ دیکھیں جی موجودہ حکومت نے تو سب کچھ برباد کر دیا. آپ ڈھونڈیں گے وہ کیس کون کون سے ان کے اوپر تھوپا جائے چیزیں کہ جناب یہ انہوں نے برباد کر دیا، اس میں ڈھونڈ ڈھونڈ کے چیزیں نکالی جائیں گی. تو اس وجہ سے یہ ہوٹل کا کیس بھی نکالا جا رہا ہے. اور وہ جو اس وقت ان کا مخالف گروپ ہے حکومت کے، جو اس وقت مخالف اپوزیشن ہماری، عمران خان، وہ زور لگا رہے ہیں ان کے جو حمایتی، وہ معیشت خراب ہو گئی، فلانی چیز نہیں مل رہی، فلانی نہیں مل رہی. اگر آپ نے پاکستان کی سیاست کو سمجھنا ہو نا تو دو چیزوں کو دیکھیں. کچھ چینل ایسے ہیں جو کہ عمران خان کے حمایتی ہیں، وہ اس وقت معیشت کے اوپر راگ الاپ رہے ہیں. جو حکومت کے حق میں ہے یا عمران خان کے مخالفین میں سے، وہ توشہ خانہ، گھڑی چوری اور خان صاحب کی کرپشن کے کیسز اور ان کی جو یو ٹرنز ہیں اس کے اوپر بات کریں تو آپ کو سیاست سمجھ میں آ جائے گی دونوں طرف کی کہ کیا سیاست ہو رہی. کل جو تجزیہ کار، جو معیشت دان، جو ارسطو فلاسفر بیٹھ کے ان چینلوں کے اوپر جو کہ خان صاحب کے مخالف چینل سمجھے جاتے ہیں، سمجھ لیں کہ خان صاحب کے مخالف ہی ہے، کیونکہ آج تو پارٹیاں بٹ گئی ہیں. لوگوں کو پتہ چل گیا کہ جناب یہ چینل فلاں سیاسی جماعت کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور یہ چینل فلاں سیاسی جماعت کو ریپرزینٹ کرتا ہے. آپ کو نیوٹرلٹی کہیں ذرا کم ہی دیکھنے میں ملے گی. تو وہی معیشت دان جو کل بیٹھ کے عمران خان کی معیشت میں کیڑے نکالا کرتے تھے، آج وہ عمران خان کے حمایتی چینلوں پہ بیٹھ کے انہی کے اینکر کے ساتھ بیٹھ کے، جن کو ان کے اینکر ریبٹل دیتے رہے ہیں، وہ اب موجودہ حکومت کی معیشت کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں اور پھر باتیں کی جا رہی جی اثاثے بیچے جا رہے ہیں ملک کی معیشت. یعنی پروپیگنڈا اور افواہیں، کچھ حقائق ہیں لیکن اس میں پروپیگنڈا اور افواہیں اتنی زیادہ ہیں کہ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی. مثلا یہ کہا جا رہا ہے جی کہ ڈالر جو ہے وہ بس 250 سے 300 روپے کا ہونے والا ہے. ملک میں ڈالر شارٹ ہو گیا ہے، ڈالر نہیں ہے، اور ملک میں سبزیاں جو ہیں ان کے تو ملک میں جو سبزیاں ہیں وہ ایئرپورٹ پھنسی ہوئی ہیں، دالیں ہیں وہ ایئرپورٹ پھنسی ہوئی ہیں. اور یہ اس میں کچھ افواہیں، کچھ حقیقتیں ہیں. ان میں جو حقیقت ہے وہ تو یہ کہ ملک کی معیشت یقینی طور پر اس وقت کرائسس کا شکار ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، عوام کی چیخیں نکل رہی ہیں اور انفلیشن پہلے سے بہت زیادہ ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ اس وقت ملک میں ابھی تک وہ ماحول نہیں بنا جس میں سرمایہ کار آ کے انویسٹ کر سکے. اور ماحول کون نہیں بننے دے رہا، آپ کو پتہ ہی ہے. یعنی جس شخص کو الیکشن نہیں مل رہا، اقتدار میں اس کی واپسی نہیں ہو رہی، اور اس کو پتہ بھی الیکشن میں سال باقی ہے، لیکن وہ شخص مسلسل سڑکوں پہ ہے. کبھی وہ لانگ مارچ کرتا ہے، کبھی وہ دھرنے کرتا ہے، کبھی وہ کارنر میٹنگیں کرتا ہے، کبھی وہ ریلیاں نکالنے لگ پڑتا ہے، کبھی وہ پاور شو کرتا ہے، کبھی وہ ہفتے اتوار کو پارٹی کرنے چل پڑتا ہے. تو ملک میں استحکام کیسے آئے گا؟ تو ایک طرف وہ استحکام نہیں آنے دے رہے، دوسری طرف وہی لیڈر عوام کو بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ جی اس ملک میں ڈالر نہیں ہے اور ہم دیوالیہ ہونے کا شکار ہے، کسان باہر کیوں نہیں نکل رہے، تاجر باہر کیوں نہیں نکل رہے، فلاں باہر کیوں نہیں نکل رہا. تو وہ پروک کر رہا ہے. تو جب اس طرح کی صورتحال ہو، یعنی ایک بڑی سیاسی جماعت جس کا ایک بڑا ووٹ بینک ہے، جو کہ پاپولر لیڈر ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان کی بہت بڑی فالوئنگ ہے، وہ اگر اپنے لوگوں کو اس طرح کی باتیں بتائیں گے تو پھر وہ لوگ یقینی طور پہ فرسٹریٹ ہوں گے، کیونکہ وہ اپنے لیڈر کو بلیو کرتے ہیں اور لیڈر انہیں یہ کہانیاں سنا رہا ہے. اور پھر اس کے بعد اس لیے کل شہباز شریف کو یہ کہنا پڑا کہ خدا کا خوف کریں، ہوش کے ناخن لیں، آپ ملک کے مخالف تو نہ چلیں، کیونکہ معیشت کے اوپر اگر کوئی بات کرے گا تو پھر وہ پاکستان کی خیر خواہی نہیں ہے. یعنی معیشت سے بات کرنے سے مراد یہ نہیں کہ معیشت کی کوئی بدحالی کی بات کرے گا، یعنی جو معیشت کے حوالے سے منفی پروپیگنڈا کرے گا. تو منفی پروپیگنڈا نہیں کرنا چاہیے، وہ خواہ یہ ہو یا وہ ہو. عمران خان صاحب کی حکومت کے دوران جی ڈی پی مائنس میں چلا گیا تھا، اور وہ اس کا کریڈٹ وہ بھول گئے سب لوگ سارے کہ جی وہ جی ڈی پی مائنس میں چلا گیا. تو ان کو بھی واپس آنے میں 3-4 سال، چوتھے
हल्की स्टेबल हुई थी, इसमें कोई शक नहीं, और इसमें भी कोई दो राय नहीं कि अगर इमरान खान साहब की हुकूमत को रहने दिया जाता, अगर देखा जाए गवर्नेंस के एतबार से, तो फिर वो बहुत ज़्यादा अनपॉपुलर हो जाते और वो दोबारा इक़्तिदार में नहीं आ सकते थे। उनको लोग शायद रिजेक्ट कर देते अगर वो इंतखाबात में चले जाते, तो इसलिए वो इंतखाबात कराने के हक़ में नहीं थे। लेकिन जब उनको तहरीक एतमाद के ज़रिए निकाला गया तो वो अचानक पॉपुलर हो गए, और अब 8 महीने बाद जो उनकी पॉलिसियों के नतीजे में आज हम हालात देख रहे हैं, वो एक बार फिर लोग उन्हें एक्सेप्ट कर चुके हैं कि नहीं जी वही बंदा ठीक सी। तो ये हमारा पाकिस्तानियों को अगर आप हिस्ट्री देखें तो हम हर जाने वाले को याद करते हैं और हर आने वाले की हम टांग पकड़ लेते हैं कि तू आया क्यों की लेने, और तू वो कर क्यों रहा जो वो पिछला कर रहा था। यानी इमरान खान साहब कहते हैं जी हमारे दौर हुकूमत में तो बड़ा सस्ता डॉलर था, 182 रुपये का था, लेकिन वो ये नहीं बताते कि जब वो तशरीफ़ लाए थे तो उस वक्त डॉलर 125 का था, 182 उन्होंने किया था, और अब वो मौजूदा हुकूमत आई है वो 182 से उसको 232 पे ले गई है। तो 50-50 का तो डिफरेंस डाल रहे हैं ना, सारी हुकूमतें डाल चुकी हैं। असल चीज़ जिसको नहीं लोगों समझ में आ रही कि नवाज शरीफ के जाने के बाद इस मुल्क में महंगाई कैसे हुई। नवाज शरीफ ने इस मुल्क में इंपोर्ट खोली हुई थी, और इंपोर्ट की वजह से पाकिस्तान में जो कीमतें हैं वो स्टेबल थी। उसकी वजह कि अगर एक प्रोडक्ट को यहाँ पर एक प्रोडक्ट 50 रुपये की है और वही प्रोडक्ट बाहर 45 रुपये की है, तो लोग 5 रुपये बचाने के लिए वो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। वो पाकिस्तान आ जाती थी 45 की, 50 वाली जो है वो नहीं बिकती थी, 45 वाली बिक जाती थी। जब वो बंद हो गई तो पाकिस्तान में जो लोकल मार्केट है इसमें लोगों ने फिर अपनी मर्जी की कीमतें ली। आज हर चीज़ पे आपको समझ नहीं आती, आप एक चीज़ लेने जाए अगले दिन वो 5-10 रुपये बढ़ी होती है और आपको समझ नहीं आती कि ये क्यों बढ़ गई। पेट्रोल पिछले 2-3 महीने से स्टेबल है, लेकिन कीमतें 2-3 महीने में मल्टीपल हो चुकी हैं। तो उसकी कई फैक्टर होते हैं, क्योंकि मुसाबकत नहीं होती ना मार्केट के अंदर, आपका मुकाबले क्यों नहीं होता, मोनोपोली होती है, आपके पास चीज़ है आप जितने की चाहे मर्जी बेचें। तो यही कुछ हो रहा था। इमरान खान साहब ने जब वो रोकी तो फिर उसकी वजह से उनकी इकॉनमी, और उन्होंने क्या रोकनी थी, उसमें फ़ौज थी, फ़ौज चला रही थी मुल्क। उन्हें पता था कि ये हम बाहर से जो चीज़ें मंगाते हैं हमारे डॉलर खर्च होते हैं, तो इस पर ब्रेक लगा दिया जाए। तो डॉलर जाने बंद हो गए, बाहर से माल आना बंद हो गया, तो इसका फ़ायदा तो हो गया कि वो जो डिफरेंस था ना वो कवर हो गया। लेकिन ये जो यहाँ पे मार्केट है वो पूरी ऊपर चली गई, और फिर आज महंगाई है तो उसकी वजह बुनियादी तौर पर यही है। अब भी अगर इंपोर्ट खोल देंगे, लेकिन प्रॉब्लम है कि अब आपके पास डॉलर नहीं रहे, अब आपके पास उतना पैसा ही नहीं है। तो इसलिए मौजूदा हुकूमत जो है वो वक्त से पहले इलेक्शन पे नहीं जाना चाहती। तरीका इनके पास बड़ा आसान है, आज इंपोर्ट खोल दें और आप देखिएगा महंगाई कैसे नीचे जाती है, क्योंकि फिर वो चीज़ें जो आपको चाइना का माल, इधर का माल, उधर का माल, पूरी दुनिया से लाइन लगी हुई है, सस्ता माल मिल जाता है। कहने का मकसद ये कि इस वक्त प्रोपेगेंडा अफवाहें बहुत ज़्यादा है, तो उस पर ज़रा कम रखें। जो आजकल बुरी खबरें हैं ना वो बोल चैनल और ARY वाले दे रहे हैं, तो बोल का नाम वैसे ही बोलो बुराज रख देना चाहिए, जो उस वक्त सूरत हाल है। तो ये प्रोपेगेंडा ये कह रही है बैरून मुल्क पाकिस्तानी को सैलरी नहीं मिल रही, सफारत खाने हैं उनको सैलरी नहीं मिल रही, पाकिस्तान में जो सरकारी मुलाजमिन हैं उनकी सैलरियाँ ख़त्म हो गई है, PTB के मुलाजमिन को सैलरियाँ नहीं मिली, अद्वियात जो है वो महंगी होने का ख़तरा है, दालें जो है वो महंगी हो जाएंगी, सब एक यानी हाइप क्रिएट की जा रही है। वो सारे मुर्शद के ऊपर बैठे हैं आके, ये सारे वो मुर्शदान हैं जो इमरान खान के दौरे हुकूमत में कहते थे पेट्रोल 250 का भी हो जाए, इमरान खान हुकूमत में रहना चाहिए और हम ख़रीदेंगे, हमारा खान हुकूमत में रहना चाहिए। वो एक वीडियो देखे ना आप, सोशल मीडिया पे चल रही है, कोयटा फलाना होटल, उससे लिखा सर्विस 25 घंटे। तो ये आलम है इनका, ये 24 घंटों की बजाय इनको लगता है 25 घंटे। वो कहता है रात 13 घंटे की होती है, दिन 12 घंटे का होता है। ये गर्मियों में भी 25 घंटे है, गुड। रात में जो है 13 घंटे है ना, रात में 13 घंटे, दिन को 25। ये 25 घंटे, ये देखें जी 25 घंटे वाला होटल है जी, रात 13 घंटे है और दिन 12। तो वो कौन है? यूथिया। ये दिमाग है इनका, इनको लगता है ये कि इमरान खान रहेगा तो जितनी मर्जी महंगाई हो, जो कोई परवाह नहीं, वो खान रहना चाहिए। खान चला गया तो अब इनको महंगाई याद आ गई है, और महंगाई है, इसमें कोई शक नहीं। मैं नहीं कहता महंगाई नहीं है, और मौजूदा हुकूमत को इस पर काम करना पड़ेगा। लेकिन जो प्रोपेगेंडा है ना, इस पर गौर करें, ये बड़ा खौफनाक प्रोपेगेंडा चल रहा है। खास अब के लोग कह रहे जी, वो अगर उनके चैनल देखें ना आप, तहरीक इंसाफ के जो हमायती चैनल है, ARY, बोल और GNN, इस तरह के 3-4 चैनल हैं जो कि वो खास अब की और सरगर्मियों को बड़ा चढ़ा के पेश करते हैं। इसके बाद जियो, समा, दुनिया और इस तरह के 1-2 और चैनल कह लें, ये थोड़ा सा गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं, और ये गवर्नमेंट की यानी ये हुकूमत के ज़्यादा हक़ में है, PDM के हक़ में कह लें।
پارٹیاں بن چکی ہیں, دونوں ایک دوسرے کے میچ پڑا ہوا. کچھ بیچارے ہیں جو کہ بیچ میں نیوٹرل ووٹنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن وہ آٹے میں نمک کے برابر ہیں. تو الحمدللہ جو انہوں نے کام کیا پاکستان کے اندر, وہ 2 پاکستان بنا دیے. تو آپ کو بڑی واضح لائن نظر آئے گی. اور یہی وہ خدشہ تھا جو ہم 7-8 مہینے پہلے یا سال پہلے بھی کہتے تھے کہ عمران خان حکومت میں رہے تو آئندہ جو کچھ ہوگا وہ کوئی اس کو کنٹرول نہیں کر سکے گا. وہ نظر آ گیا ہے. وہ چوش شجاعت کہتے تھے نا کہ عمران خان جو جس طرح حکومت چلا رہا ہے, کوئی بندہ وزارت عظمیٰ سنبھالنے کو تیار نہیں. تو یہ تو وہ شہباز شریف نے خود کچھ جیکٹ باندھ لیا نا, کہ اپنی سیاسی پورا جو ووٹ بینک ہے اس کو انہوں نے داؤ پہ لگا دیا. لیکن میں اس بات پہ کنونس ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر عمران خان آ جائے تو دودھ و شہد کی نہریں بہہ. عمران خان کے پاس کوئی فارمولہ نہیں. یہ صرف لوگوں کو ٹرک کی بتیاں دکھا سکتے ہیں. یہ آزمائے ہوئے لوگ ہیں, اور جو ان سے پہلے لوگ تھے انہوں نے حکومتیں کی ہوئی ہیں, اور وہ بھی آزمائے ہوئے لوگ ہیں. لیکن ان کی ویسے حالات اتنے خراب نہیں ہوتے جتنے عمران خان صاحب کی حکومت کے دوران ہوئے ہیں, اور سنبھالنے میں جس طرح وقت لگ رہا ہے. آپ دیکھیں نا شہباز شریف کے بارے میں وہ بڑی طنزیہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف کو بڑا یہ سکرات مختار سمجھتے تھے, اور شہباز شریف دیکھو جی فیل ہو گیا. فیل نہیں ہوا. ہاں صاحب الحمدللہ اتنا پکا بندوبست کر کے گئے ہیں کہ انہوں نے یعنی ایک پاکستان کو جان کنی کے عالم میں چھوڑا ہے. تو اب جو جان کنی کے عالم میں مریض ہے وہ یعنی ہاتھ لگانے سے شفا یاب نہیں ہو جائے گا, تو اس نے ٹائم لینا ہی لینا ہے. تب تک کے لیے اتنے آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا.